विरासत की सियासत से नहीं हासिल किया कुछ भी, मैं जो कुछ हूँ मुझे माँ की दुआओं ने बनाया है। अस्सलामुअलैकुम मेरे प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप। सुनेंगे दोस्तों इमरान प्रतापड़ी की शानदार नज़म। उससे पहले बेहतरीन बात सुनते हैं। लोगों के बात न करने से हमें फर्क नहीं पड़ता, हम खुद अपने आधे खानदान से बात नहीं करते। चलिए पहले सुनते हैं इमरान साहब की नज़म। तो आपसे गुजारिश है वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। विरासत की सियासत से नहीं हासिल किया कुछ भी, मैं जो कुछ हूँ मुझे माँ की दुआओं ने बनाया है। मैं जो मसले हैं तो क्या हौसला भी तो है, खौफ किस बात का है खुदा भी तो है। मसले दोस्तों, अगर आपके रास्ते में कोई गड्ढा खोदे ना तो डरने की जरूरत नहीं है। यही वो लोग हैं जो आपको छलांग लगाना भी सिखाते हैं। आहा, मैं 4 मिसरे पढ़ता हूं। इरशाद। चारों तरफ जो नफरत की बातें और एक तरफ मोहब्बत की दुकान लेकर के खड़े हम लोग। मैं पढ़ता हूं 4 मिसरे। क्या कहने कि तुम्हारा रंग जहरीली हवाओं ने बनाया है, तुम्हारा रंग जहरीली हवाओं ने बनाया है। मुझे तो गांव के पेड़ों की छाँव ने बनाया है, मुझे तो गांव के पेड़ों की छाँव ने बनाया है। अमेरिका के प्रेसिडेंट के तौर पर हलफ लेने से तकरीबन 4 साल पहले 1956 में जॉन एफ कैनेडी साहब हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में बच्चों से खिताब कर रहे थे। खिताब करते हुए उन्होंने एक बात कही थी। उन्होंने कहा था कि अगर शायरों को सियासत समझ में आती और सियासतदानों को शायरी समझ में आती तो दुनिया रहने के लिए और खूबसूरत हो सकती। मैं पुल बनने की कोशिश करता हूं। क्या प्यारी बात। और 4 मिसरे पढ़ता हूं कि तुम्हारा रंग जहरीली हवाओं ने बनाया है, मुझे तो गांव के पेड़ों की छाँव ने बनाया है। विरासत की सियासत से नहीं हासिल किया कुछ भी, विरासत की सियासत से नहीं हासिल किया कुछ भी, मैं जो कुछ हूँ मुझे माँ की दुआओं ने बनाया है। मैं जो कुछ हूँ मुझे माँ की क्या कहने दुआओं ने बनाया है। मैं जो कुछ हूँ मुझे माँ की दुआओं ने बनाया है। मेरी खुशबू संभाल कर रखना, मेरी खुशबू संभाल कर रखना, दिल पे काबू संभाल कर रखना। क्या तेरे सीने से लग के रोया हूँ, तेरे सीने से लग के रोया हूँ, मेरे आंसू संभाल कर रखना। मैं एक नज्म सुनाना चाहता हूं और नई सी नज्म है। दोस्तों इमरान भाई की नज़म सुनने के बाद आप अपनी राय में क्या कहना चाहते हैं वो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। आइए दोस्तों बेहस्ती ज़ेवर किताब से चांद देखने का बयान सुनते हैं। अगर आसमान पर बादल है या गुबार है, इस वजह से रमज़ान का चांद नज़र नहीं आया, लेकिन एक दीनदार, परहेजगार,
سچے آدمی نے آ کر گواہی دے کہ میں نے رمضان کا چاند دیکھا ہے تو چاند کا ثبوت ہو گیا، چاہے وہ مرد ہو یا عورت۔ مسئلہ اگر بدلی کی وجہ سے عید کا چاند نہ دکھائی دیا تو ایک شخص کی گواہی کا اعتبار نہیں ہے، چاہے جتنا بڑا معتبر آدمی ہو، بلکہ دو معتبر اور پرہیزگار مرد یا ایک دیندار مرد اور دو دیندار عورتیں اپنے چاند دیکھنے کی گواہی دیں تب چاند کا ثبوت ہو گیا، ورنہ اگر 4 عورتیں اپنے چاند دیکھنے کی گواہی دے تو بھی قبول نہیں ہے۔ مسئلہ جو آدمی دین کا پابند نہیں، برابر گناہ کرتا رہتا ہے، مثلا نماز نہیں پڑھتا یا روزہ نہیں رکھتا یا جھوٹ بولا کرتا ہے اور کوئی گناہ کرتا ہے، شریعت کی پابندی نہیں کرتا تو شرع میں اس کی بات کا کچھ اعتبار نہیں ہے، چاہے جتنی قسمیں کھا کر بیان کرے، بلکہ اگر ایسے 2-3 آدمی ہوں ان کا بھی اعتبار نہیں۔ یہ مشہور بات ہے کہ جس دن رجب کی چوتھی ہوتی ہے اس دن رمضان کی پہلی ہوتی ہے، شریعت میں اس کا کوئی اعتبار نہیں ہے۔ اگر چاند نہ ہو تو روزہ نہ رکھنا چاہیے۔ چاند دیکھ کر یہ کہنا کہ بہت بڑا ہے، کل کا معلوم ہوتا ہے، یہ بری بات ہے۔ حدیث میں آیا ہے کہ قیامت کی نشانی ہے، جب قیامت نزدیک ہوگی تو لوگ ایسا کہا کریں گے۔ خلاصہ یہ ہے کہ چاند کے بڑے چھوٹے ہونے کا بھی اعتبار نہ کرو، نہ ہندوؤں کی اس بات کا اعتبار کرو کہ آج دوج ہے، کل ضرور چاند ہے۔ شریعت سے یہ باتیں واہیات ہیں۔ اگر آسمان بالکل صاف ہو تو 2-4 آدمیوں کے کہنے اور گواہی دینے سے بھی چاند ثابت نہ ہوگا، چاہے چاند رمضان کا ہو یا عید کا۔ البتہ اگر اتنی کثرت سے لوگ اپنا چاند دیکھنا بیان کرے کہ دل گواہی دینے لگے کہ سب کے سب بات بنا کر نہیں آئے، اتنے لوگوں کا جھوٹا ہونا کسی طرح نہیں ہو سکتا، تب چاند ثابت ہوگا۔ شہر میں یہ خبر مشہور ہے کہ کل چاند ہو گیا، تب بہت لوگوں نے دیکھا، لیکن بہت ڈھونڈا، تلاش کیا، لیکن پھر بھی کوئی ایسا آدمی نہیں ملتا جس نے خود چاند دیکھا ہو، تو ایسی خبر کا کچھ اعتبار نہیں ہے۔ کسی نے رمضان شریف کا چاند اکیلے دیکھا، سوائے اس کے کہ شہر بھر میں کسی نے نہیں دیکھا، لیکن یہ شرع کا پابند نہیں ہے، تو اس کی گواہی سے شہر والے تو روزہ نہ رکھے لیکن وہ خود روزہ رکھے، اور اگر اس کے لیے دیکھنے والے نے 30 روزے پورے کر لیے لیکن ابھی عید کا چاند نہیں دکھائی دیا تو 31ویں روزہ بھی رکھے اور شہر والوں کے ساتھ عید کرے۔ اگر کسی نے عید کا چاند اکیلا دیکھا اس لیے اس کی گواہی کا شریعت نے اعتبار نہیں کیا تو اس دیکھنے والے آدمی کو بھی عید کرنا درست نہیں ہے۔ صبح کو روزے رکھے اور اپنے چاند دیکھنے کا اعتبار نہ کرے اور روزہ نہ توڑے۔ قضا روزے کا بیان۔ حیض کی وجہ سے یا اور کسی سے جو روزہ جاتے رہے ہوں، رمضان کے بعد جہاں تک جلدی ہو سکے ان کی قضا رکھ لے، دیر نہ کرے۔ بے وجہ قضا رکھنے میں دیر لگانا گناہ ہے۔ روزے کی قضا میں 3 تاریخ مقرر کر کے قضا کی نیت کرنا بھی فلانی تاریخ کے روزے کی قضا رکھتی ہوں یہ ضروری نہیں ہے، بلکہ جتنے روزے قضا ہوں اتنے ہی روزے رکھ لینے چاہیے۔ البتہ اگر 2 رمضان کے کچھ روزے قضا ہو گئے اس لیے دونوں سال کے روزوں کی قضا رکھنا ہے تو سال کا مقرر کرنا ضروری ہے، یعنی اس طرح نیت کرے کہ فلاں سال کے روزے کی قضا رکھتی ہوں۔